شہر کے دیگر اضلاع کی طرح ڈسٹرکٹ ایسٹ میں بھی بلدیاتی چیئرمین اور وائس چیئرمین نے اپنے منتخب نمائندوں کو ووٹ ڈالے۔ ڈسٹرکٹ ایسٹ کی 31 یونین کمیٹی میں 21 یو سی میں سے پہلے ہی بلا مقابلہ ایم کیو ایم اور پیپلز پارٹی کے اراکین منتخب ہو چکے ہیں، جبکہ ڈسٹرکٹ ایسٹ کی یو سی 15 کے جنرل کونسلر سمیر قریشی نے بھی مخصوص نشستوں پر اپنے امیدواروں کو منتخب کرنے کے لیے ووٹ ڈالے۔ اس طرح سے ڈسٹرکٹ ایسٹ کے یو سی 5، یو سی 6، یونین کمیٹی 15، یو سی 17، یونین کمیٹی 20 اور یو سی 23 کی مخصوص نشستوں پر متحدہ قومی موومنٹ نے کامیابی حاصل کر لی، جبکہ یو سی 3 اور یونین کمیٹی 8، یونین کمیٹی 12 اور یونین کمیٹی 30 پر تحریک انصاف، پیپلز پارٹی، مسلم لیگ نون اور جماعت اسلامی نے کامیابی حاصل کی، جبکہ ڈسٹرکٹ ایسٹ میں بھی واضح کامیابی متحدہ قومی موومنٹ کی نظر آ رہی ہے۔